والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبي المرسلين اما بعد محترم ناظرین ہم نے پچھلے حصے میں اعتکاف کے تعلق سے دو تین مسائل کو سماعت کیا تھا جس میں ہم لوگوں نے یہ بات سنی تھی کہ اعتکاف کرنا ایک سنت کام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور اعتکاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتوں میں کیا کرتے تھے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ورنہ اعتکاف کرنا کہیں بھی اعتکاف کیا کسی بھی وقت میں اعتکاف کیا جا سکتا ہے جیسا کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ماہ شوال میں شوال کے مہینے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کیا تھا حاضرین اعتکاف کرنے والے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اعتکاف کے لیے روزہ ضروری ہے اعتکاف کے لیے روزہ شرط نہیں ہے ضروری نہیں ہے چونکہ رمضان میں ہم لوگ اعتکاف کرتے ہیں اور رمضان میں روزے فرض ہیں لہذا فرض روزے ہیں تو اس کو ترک نہیں کیا جا سکتا فرض روزے رہنا ضروری ہے تو رمضان میں جو اعتکاف کرے وہ تو روزے رہے گا ہی اس لیے کہ روزے رمضان کے فرض ہیں اس کے علاوہ اگر کوئی انسان رمضان چھوڑ کے کسی اور دنوں میں اعتکاف کرتا ہے تو اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ روزہ رکھ کر ہی اعتکاف کرے بغیر روزے کے اعتکاف نہیں ہو سکتا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے اعتکاف جو ہوگا وہ صرف مسجد ہی میں اعتکاف ہوگا مسجد کے علاوہ کوئی اور مقام پہ اعتکاف نہیں کیا جا سکتا جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم لوگ مساجد میں اعتکاف کرتے ہو تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ احکام و مسائل بیان کرتے ہوئے کہا کہ تم لوگ جب مساجد میں اعتکاف میں بیٹھو تو تمہارے لیے یہ چیزیں ضرور جائز نہیں ہیں یہ اللہ رب العالمین نے بتایا تو اللہ رب العالمین نے اعتکاف کے لفظ کے ساتھ مسجد کو اللہ رب العالمین نے جوڑا ہے تو معلوم یہ ہوا کہ اعتکاف قرآن کریم کی روح سے مسجد میں ہونا چاہیے اعتکاف کی جگہ مسجد ہے اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے مرتبہ اعتکاف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے وہ مسجد ہی میں کیا ہے جیسا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں انہا کانت ترجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی حائض وہو معتکف فی المسجد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں کنگھی کیا کرتی تھی اس حال میں کہ میں حائضہ ہوتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اعتکاف میں ہوتے تو یہ بخاری کی روایت ہے اس روایت سے ہمیں معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اعتکاف کیا کرتے تھے جیسا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا واضح الفاظ میں کہتی ہیں وَهُوَ مُعْتَكِفْ فِي الْمَسْجِدِ وہ مسجد کے اندر اعتکاف گاہ میں مطلب اعتکاف میں ہوا کرتے معلوم یہ ہوا کہ اعتکاف جو ہونی چاہیے وہ مسجد ہی میں ہونی چاہیے مسجد کے علاوہ کوئی اور مقام اس کے لیے درست نہیں ہے اس کے علاوہ نافع رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ قد ارانی عبداللہ ابن عمر المکان الذي كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يعتکف فيه في المسجد وہ بیان کرتے ہیں نافع کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ جو انہوں نے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتکاف کی وہ جگہ بتائی مسجد میں جس جگہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مسجد میں اعتکاف کیا کرتے تھے تو وہ جگہ جہاں جس مقام پہ جس کونے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے
ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاگرد نافع رضی اللہ عنہ کو وہ مقام بتایا تو معلوم یہ ہوا کہ اعتکاف جو ہے مسجد ہی میں ہونا چاہیے۔ کیا اعتکاف صرف چند مساجد میں ہو سکتا ہے یا سارے مساجد میں کیا جا سکتا ہے؟ حضرین، اس مسئلے میں اہل علم نے اختلاف کیا ہے۔ اہل علم نے یہ بیان کیا، ایک چند اہل علم نے یہ بات کہی کہ اعتکاف صرف جامع مساجد میں ہونی چاہیے، اعتکاف صرف ان مساجد میں ہونی چاہیے جن کے اندر امام اور مؤذن متعین ہو، امام اور مؤذن مقرر ہو، بلکہ جمہور کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، اعتکاف جو ہے ہر اس مسجد میں ہو سکتا ہے جہاں پہ، جس کو مسجد کہا جا سکتا ہے، جہاں پہ نمازیں ادا کی جا سکتی ہیں۔ یہی قول شافعی رحمۃ اللہ علیہ، یہی قول جمہور علماء کا ہے۔ جمہور علماء کہتے ہیں کہ اعتکاف جو ہے ساری مساجد میں کیا جا سکتا ہے، جس کو مسجد کا لفظ، جس کے اوپر چسپاں ہو، جس کو مسجد کہا جا سکتا ہے، اس کے اندر اعتکاف کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہا کہ وَلَا تُبَاشِرُوهُنْ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، تم اپنی عورتوں سے نہ ملو اس حال میں کہ تم لوگ مساجد کے اندر اعتکاف میں موجود ہو۔ تو اللہ رب العالمین نے چونکہ مساجد کا لفظ استعمال کیا ہے تو مساجد کے اندر ساری مسجدیں آتی ہیں، مساجد کے اندر صرف جامع مسجد یا وہ مساجد جن کے اندر امام یا مؤذن متعین ہو، یہ مساجد کا لفظ نہیں ہے، بلکہ مساجد کے اندر سارے مساجد داخل ہیں۔ اس لیے اہل علم اور جمہور علماء، اکثر علماء کا یہی قول ہے کہ تمام مساجد کے اندر اعتکاف کیا جا سکتا ہے۔ حاضرین ناظرین، اعتکاف صرف مرد کے لیے خاص نہیں، بلکہ عورتیں بھی اعتکاف کر سکتی ہیں، اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں۔ جیسا کہ ابھی ہم لوگوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سنی، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، حتیٰ توفاہ اللہ، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے انہیں وفات دی، یعنی وفات تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر اعتکاف کیا کرتے تھے۔ ثم اعتکف ازواجہ من بعدی، عائشہ کہتی ہیں کہ ان کے بعد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اعتکاف کیا کرتی تھیں۔ حاضرین، بخاری کی روایت ہے۔ اس روایت سے واضح انداز میں پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اعتکاف کیا کرتی تھیں۔ معلوم یہ ہوا کہ عورتیں بھی اعتکاف کر سکتی ہیں۔ تو عورتیں اگر اعتکاف کر سکتی ہیں تو ان کا مقام کیا ہے؟ کیا وہ گھر پہ اعتکاف کر سکتی ہیں یا ان کا بھی مساجد میں اعتکاف کرنا ضروری ہے؟ تو اہل علم کا یہ قول یہی ہے کہ چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اعتکاف کی جگہ مسجد ہے، مسجد ہی میں اعتکاف ہونا چاہیے۔ جیسا کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نظر مانی کہ میں ایک رات کی اعتکاف کروں گا مسجد حرام میں، تو لہذا اعتکاف مسجد میں ہونی چاہیے، چاہے کوئی بھی مسجد ہو اور چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو، سارے حضرات کو چاہیے کہ وہ اعتکاف کے لیے مسجد کا اختیار کریں اور مسجد ہی اس کے لیے درست مقام ہے۔ بعض اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ اہل عورتیں جو ہے گھر کے اندر وہ مقام جہاں پہ وہ نماز ادا کرتی ہیں، نماز کے لیے خاص کیا گیا ہے، وہاں اعتکاف کر سکتی ہیں، لہذا یہ قول اکثر علماء کا نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث اور قرآن کریم سے جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے وہ یہی کہ اعتکاف جو ہے مسجد ہی میں ہونا چاہیے، گھر اعتکاف کا مقام نہیں ہے، وہاں پہ اعتکاف نہیں کیا جا سکتا۔ حاضرین، خواتین جب اعتکاف کریں تو خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنی شوہر کے اجازت کے بغیر یا اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر اعتکاف میں نہ بیٹھے اور اعتکاف نہ کرے۔ جیسا کہ دیگر عبادات کے لیے مساجد میں جانے کے لیے شوہر کی اجازت کی ضرورت ہے، بالکل ویسے ہی مسجد کے اندر اپنا وقت گزارنے کے لیے، وہاں عبادتوں کو اپنے لیے خاص کرنے کے لیے شوہر کی اجازت کی ضرورت ہے۔ اگر شوہر اجازت نہ دے تو پھر وہ اعتکاف میں نہ بیٹھے، شوہر کی اجازت کے بعد ہی وہ اعتکاف کے لیے جائے۔ حضرین، اعتکاف کرنے والا معتکف اپنے اعتکاف گاہ میں، یعنی معتکف میں، جہاں پہ وہ اعتکاف میں بیٹھ رہا ہے، کب داخل ہو؟ اس میں
اہل علم نے کہا کہ 20 رمضان کی شام میں یعنی مغرب کی نماز سے پہلے پہلے وہ مسجد کے اندر داخل ہو جائے اور مسجد میں داخل ہو جانے کے بعد عبادتوں میں مصروف رہے، چونکہ آنے والی رات اس کے لیے طاق رات ہے، لیلۃ القدر کی راتوں میں سے ایک ہے، لہذا وہ رات بھر عبادتوں میں گزارے اور صبح فجر نماز پڑھنے کے بعد اپنے معتکف یعنی اعتکاف گاہ میں جہاں اس کے لیے خاص کیا گیا ہے مقام، اس مقام میں وہ فجر نماز پڑھ کے جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان یعتکف صلی الفجر ثم دخل معتکفہ۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کرنے کا ارادہ فرماتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی یعنی فجر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادا فرماتے، پھر اپنے معتکف میں یعنی اعتکاف گاہ میں اعتکاف کی جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو جایا کرتے تھے۔ یہ ترمذی کی روایت ہے۔ حاضرین، اس سے معلوم یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تو پہلے ہی داخل ہو جایا کرتے تھے، مسجد میں عبادتوں میں مصروف ہوتے، لیکن اپنا جو ٹینٹ ہے، اپنا جو معتکف ہے، اپنا جو اعتکاف گاہ ہے، وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھنے کے بعد داخل ہوتے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم بھی جب اعتکاف کا ارادہ فرمائیں تو ہم لوگ جو ہے 20 رمضان کی مغرب سے پہلے پہلے ہم لوگ مسجد میں داخل ہو جائیں اور رات بھر عبادتوں میں گزاریں اور صبح جو ہے اعتکاف گاہ میں اپنے داخل ہوں۔ اور انشاءاللہ ہم لوگ آئندہ مسائل آئندہ حصے میں سنیں گے، اعتکاف کے اور بھی کچھ مسائل ہیں۔ ہمیں اسی پہ اکتفا کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ رب العالمین کی عبادتوں کو سمجھنے اور اللہ رب العالمین کی عبادتوں کے لیے اپنے اوقات کو خاص کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔